अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है? कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आपको नॉवल द रेश कम पसंद आ रहा होगा। आज के एपिसोड स्टार्ट करते हैं, लेकिन पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट करना ना भूलिएगा और जितना हो सके प्लीज़ इस एपिसोड को शेयर कीजिएगा। आज के एपिसोड स्टार्ट करते हैं। योर डेथ, आई कांट बियर योर डेथ। मुझे मत छोड़ना, तो मुझे मत छोड़ना शनाइल, मैं कैसे रहूँगा तुम्हारे बिना? प्लीज़ टॉक टू मी गर्ल। वो मज़ीद आंसू संभाल ना सका और रो पड़ा। वो दिल, वो शख्स, वो दीवाना जिसे मोहब्बत ने छुआ ही नहीं था और इश्क ने किसी लायक छोड़ा नहीं, वो उसके लिए कुछ भी कर गुजरने वाली अब आंखें ही नहीं खोल रही थी, तो वो कैसे ये सब बर्दाश्त करता? क्या कर रहे हो तुम जमशेद? सुमेर खान वापस दौड़े तो जमशेद को शनाइल पर झुककर बुरी तरह रोता देखे उनका दिल भी बंद हुआ। पकड़कर उसे सीधा किया और पकड़कर खुद से लगाए वो खुद जज्बाती हो गए। ये मर गई ना, तो मेरे लिए भी जिंदगी की हर रही सही तलब मर जाएगी। प्लीज़ सेव हर, प्लीज़ सुमेर खान, मैं इसे मरता नहीं देख सकता। इसकी मौत से पहले मुझे मार दे, मुझे ख़त्म कर दे। वो बेकाबू हो रहा था और सुमेर खान से उस तवाना वजूद को संभालना मुश्किल था, बहुत कठिन था। जमशेद को साथ ही डॉक्टर के हमरा वापस छोड़कर आना, उसे सुकून का इंजेक्शन भी दिया गया, पर उस पर सुकून कैसे असर करता जब वो अंदर बाहर से जल रहा था। पूरा हॉस्पिटल उस शख्स के रोने तड़पने पर सोग में लिपट चुका था और हर कोई उस बिखरे शख्स की शनाइल के लिए अपने हाथों को दुआ के लिए बुलंद कर गए। वो लोग भी जिनकी अपनी ज़िंदगी का अगले पल चिराग बुझ जाता। वेस्ट पर लगते जख्म ने तुराब हैदर को अगले 24 घंटे तक हैसियत की भट्टी में रखा। डॉक्टर्स के बकौल उसके हार्ट बीट ज़हनी दबाव के सबब तवासन में नहीं आ रही। लीजे, नरमीन और बानान तो तीनों सहमे हुए थे। उन तीनों के लिए तुराब के आसपास गैर मौजूदगी सांसें घोटने का सबब बन रही थी। फिर आखिरी सांसें लेता बुरहान भी तो तड़प रहा था। अपनी बेटी को मारने का कर्ब अपने बेटे पर वार करने तले दब गया था। शारिक मिर्जा ने बुराक चटोन को संभाला था, वरना वो बाप जिस हैसियत में था दूसरी सांस लेनी सरासर नामुमकिन थी। यज़दान और सलवा भी पिछले 24 घंटों में उन सब के साथ थे। लीजे और नरमीन उस हालत में थी कि बारान को संभाल पाती। वो सलवा के पास था और चूंकि बारान को हॉस्पिटल बिल्कुल अच्छे नहीं लगते थे, तभी यज़दान उसे और सलवा को वापस फारूकी मेंशन दिए जान और बाबा के पास छोड़ आया। बहुत मुश्किल से सलवा ने उस मासूम बच्चे को सुलाया। यज़दान भी चेंज के अपने रूम आर्म होल्डर उतार चुका था, क्योंकि बाजू में मौजूद दर्द भी कदरे कमी थी। सलवा जल्दी से बारान के सिरहाने से उठी और यज़दान के राह में रुकी, जिसने सलवा के बिखरे बाल समेटे प्यार से माथा चूमा। सलवा जानती थी यज़दान इस वक्त वैसी ही तकलीफ में है जिसमें इस वक्त तुराब और उसकी फैमिली मुब्तला थी। मैं हॉस्पिटल में ही कह सका, पर आपको उदास नहीं होना सुखी। आप इस वक्त अपने दोस्त की हिम्मत बने और लीजे अपिया को कहिएगा बारान की बिल्कुल फिक्र न करे, मैं उसे उदास नहीं होने दूंगी। सलवा के प्यार से कहने पर वो उसे अपने हसार में लिए आमादा और नर्म सा सर हिलाए अपने पीछे हटे देखने लगा। पिछले कई घंटों से यार की तकलीफ में डूबा वो भी आधा हो चुका था। आपसे यही उम्मीद थी जान, ये बहुत सेंसिटिव है, अच्छे से ख्याल रखिएगा। मैं चाहता हूँ दुआ करे ये मुश्किल टल जाए। यज़दान को दुआ में रुखसत करती सलवा वापस बारान के सिरहाने आकर बैठी और झुककर उसका माथा चूमा। तुम्हारे बाबा बिल्कुल ठीक हो जाएंगे मीरजान। तुमने अभी मम्मी बाबा के साथ पूरी जिंदगी मिलकर जीनी है। सलवा जानती थी माँ बाप पर आई आज सहना किसी भी उम्र के बच्चे के लिए मुश्किल है, तभी इस वक्त बारान की दूसरी माँ बनी हुई थी। वहीं 24 घंटे में बहुत से लम्हे गुजर गए थे, पर शनाइल की अब तक हालत न संवरी। फिरदौस शमदी न सिर्फ आ चुके थे, बल्कि कुछ घंटे पहले शाकरा और सलमान भी पहुंच चुके थे। सारी हकीकत फिरदौस शमदी से जानने के बाद से उन दो पर सख्ता तारी था। हॉस्पिटल के लॉन में लगे बेंच पर वो दोनों अपने बच्चे की तकलीफ पर अपनी आंखें भिगोए बैठे थे, जैसे शनाइल का नाम लेने के सिवा कुछ याद ना था। ये क्या हो गया मेरे हाथों सलमान? कैसी माँ हूँ मैं? मेरा बच्चा कितने दिनों से मौत से लड़ रहा था और मैं तो मुझसी माँ पर। सलमान, मैं खुद को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगी। वो लड़की हमसे अफसल है सलमान। देख, उसने साबित किया कि वो हमसे भी ज़्यादा जमशेद की है। उसे मेरी ही बद्दुआएं खा गई। शाकरा की सिसकियां, मलाल में डूबी हिचकियां सुनता सलमान अहमद भी आपदीदा बैठा था। मलाल किसी नोकीले कांटे की तरह चुप रहा था। हमने वाकई अपनी औलाद के साथ बहुत जुल्म किया शाकरा। हम अपने ही लालच और पंगों में फंसे रहे और हमारे बच्चे ने हमसे अपनी तकलीफें ही जुबानी शुरू कर दी। वो शनाइल के लिए तड़प रहा है तो ये उस लड़की का हक है, क्योंकि इस वक्त जब हमारे पुत्र को हमारी ज़रूरत थी तब वो थी उसके पास। सलमान की आवाज़ भी रंद की, गले में आंसू का फंदा सा अटका था।
آپ دونوں خود کو کیوں قصور دے رہے ہیں؟ میں ہی اچھا بیٹا نہیں تھا؟ عقب سے جمشید کی نکاح سے لبریز ساری آواز پر دونوں نے اپنی بھیگی آنکھیں رگڑی تو وہ قریب آیا، جس سبب دونوں ذرا ذرا دائیں بائیں سرکے۔ وہ ٹھیک دونوں کے بیچ میں درد کرتے سینے کو جکڑتا بیٹھا۔ شاکرہ کو لگا اس کا دل کرچی ہو گیا ہو، جبکہ جمشید کی سوجی آنکھیں دیکھ کر وہ باپ بھی دہل اٹھا۔ تو بہت اچھا بیٹا تھا، ہم ہی تیرے والدین بننے جوگے نہیں تھے، معاف کر دے ہماری لاپرواہیوں کو۔ تو پریشان نہ ہو، وہ ٹھیک ہو جائے گی، میرے پتر کی خوشی ہے، وہ تو سمجھ تیرے ماں باپ کی بھی ہے۔ سلمان احمد کی طرف جمشید نے گردن گھما کر زخمی سا مسکراتے سر ہلایا، وہیں اپنے ہاتھ کے گرد اماں کے ہاتھ کی گرفت محسوس کرے جمشید نے کٹھن سی سانس بھرے شاکرہ کی طرف گردن موڑی، جو سسک اٹھتی فوری اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے ماتھا چومے رو پڑی۔ مجھے قبول ہے تیری شنائل، تو اس کے ٹھیک ہوتے اسے گھر لائے گا، تبھی مانوں گی تو نے اپنی ماں کو معاف کیا۔ میں تجھ سے وعدہ کرتی ہوں، آج کے بعد کسی چیز کے لالچ نہیں رکھوں گی، میں تجھے ایک بھی برا لفظ نہیں کہوں گی، میں جتی بھی نہیں ماروں گی۔ شاکرہ نے آخری لاڈ بھرے جملے پر وہ بھی مسکرا دیا۔ کوئی شنائل کے سبب اس کی بھوک پیاس ہنسی آنسو سب ختم ہو چکے تھے۔ ماؤں کی دعائیں بہت پاورفل ہوتی ہیں، دعا کرے وہ مجھے واپس مل جائے۔ وہ مجھے مل گئی نا تو میں بھی آپ دو کو مل جاؤں گا۔ وہ چھپا نہ سکا اب اس کے لیے کس قدر مر چکا ہے۔ شاکرہ نے جمشید کا ہاتھ پکڑ کر چوما، جس پر اب بھی سوجن تھی۔ میری ہر دعا تیری شنائل کے لیے ہے۔ اس نے شاکرہ جیسی چنڈال عورت کو اپنا احسان مند کر لیا۔ پتر، ماں قربان جائے تیری ہر تکلیف پر۔ جمشید، تو نے ایک باری تو کہا ہوتا کہ تو ٹھیک نہیں ہے، ماں باپ سے کوئی چھپاتا ہے، شکوہ کرنا بنتا نہیں تھا، پر پھر بھی وہ ماں تھی، تبھی اس ماں کا بوجہ شکوہ بھی سر آنکھوں پر تھا۔ ماں باپ سے کچھ چھپ نہیں سکتا، آپ دونوں کی اولین ترجیح میں نہیں تھا، تبھی آپ کے دل تک میری تکلیف نہیں جا سکی۔ بتایا تو میں نے باخدا شنائل کو بھی کچھ نہیں تھا، لیکن اس کے لیے سب سے اول پر میں تھا، تبھی آپ دو سے پہلے آگے وہ مسیحا بن کر۔ اور بھلے یہ بات آپ دو کو اچھی نہ لگے، پر اس لمحہ میرے لیے شنائل آپ دو سے بھی اہم ہے۔ وہ دل رکھنا نہیں جانتا تھا، اور اگر رکھتا تو سلمان اور شاکرہ کی وہ دگنی تکلیف ہوتی۔ لیکن وہ دونوں مسکرا کر جمشید کو بھی حیران کر کے، تو اسے ہم سے کروڑ درجے اہم رکھ، ہم اف بھی نہیں کریں گے، بس تو ہمارا پتر بھی بن جا واپس، دل سے لگنے والا۔ بابا کی التجا پر وہ تعصب سے ایک بازو ان کے گرد اور ایک پھیلا کر شاکرہ کی طرف لپیٹ گیا، بلکہ اس کے جسم میں یہ کر کے کتنا ہی درد کیوں نہ اٹھا ہو۔ ان دونوں کی کچھ دیر میں سعودیہ کی فلائٹ تھی۔ کوشش کروں گا اب آپ دونوں ہوٹل جائیں اور عمرے کی تیاری کریں، ہمیں آپ دو کی خاص دعائیں درکار ہیں۔ میں بہتر ہوں، اب سمیر خان کے ڈرائیور آپ کو ہوٹل چھوڑ آئیں گے۔ جمشید نے فون پر وقت دیکھتے دونوں کے دل ہلکے کرنے کے ساتھ تاکید کی، وہ بنا اصرار مان گئے، کیونکہ اب ایک شکرانے کا سجدہ بھی تو واجب تھا خدا کی زمین پر، اپنی اولاد کے واپس ملنے پر۔ کچھ دیر تک جمشید نے ان کو رخصت کیا تو واپس آتے سامنا فردوس شمدی سے ہوا، جو خود کل سے اب تک نڈھال ہو چکے تھے، اور حقیقت میں سمیر خان سے جمشید کی ابھی نہ سنبھالا جاتا اگر فردوس آ کر اسے نہ حوصلہ دیتے۔ تمہاری شنائل خطرے سے باہر ہے، ان کے چہرے تھام کر بولنے پر جمشید کی آنکھوں میں سرخائی کھلی۔ سچ میں ہوش آ گیا اسے؟ وہ تڑپ اٹھتے بولا، کچھ دیر میں آ جائے گا۔ سمیر خان چاہ رہا تھا وہ آنکھیں کھولے تو شنائل کو تم نظر آنے چاہیے ہو، جاؤ اس کے پاس اور بتاؤ اسے کہ کتنی محبت کرنے لگے ہو، میں بھی اپنے بچوں کی سلامتی کے لیے ایک سجدہ شکر ادا کر لوں۔ وہ خود بہت کرب میں تھے، کبھی نہیں سوچا تھا شنائل کو سال میں دیکھیں گے، پر جمشید کی تکلیف جہاں ان کو دہلا گئی، وہیں اپنی بیٹی کے مقدر پر رشک بھی دلا گئی۔ تھینک یو سو مچ فردوس انکل، کل سے اب تک میرے ساتھ ہونے کے لیے۔ آپ نے بھی تلافی کر ہی لی سے انتہا کرنے کی، اب مجھے آپ سے کوئی شکوہ نہیں۔ وہ اس کے دوستانہ انداز پر دل کھول کر مسکرائے اور نرمی سے جمشید کو گلے لگایا تاکہ اس کا زخم نہ دکھے۔ الحمدللہ کہ میں نے بھی ٹوٹا پھوٹا صحیح باپ ہونے کا فرض نبھا لیا، اینڈ کریڈٹ گوز ٹو یو میرے بچے۔ تم نہ ہوتے تو آج شاید میں اس کی قبر پر بیٹھا افسوس سے ہتھیلیاں مل رہا ہوتا۔ تم میرے محسن ہو جمشید احمد، میری بیٹی اس دنیا کی سب سے خوش قسمت بیوی ہے، جس کا محرم تم جیسا جیدار آدمی ہے۔ مزید اگر فردوس صاحب کچھ کہتے تو شاید دل پھٹ جاتا۔ یہاں بیٹی کی تکلیف میں تھی تو وہاں یار کا وقت نزا چل رہا تھا۔ بیٹی کے ٹھیک ہونے کا شکر، جبکہ یار کی جان نکلنے کی دعا فرض تھی، تبھی وہ وہاں سے اپنا دکھا ہوا دامن سمیٹے چلے گئے۔ جمشید نے کچھ دیر تک آنکھوں کے سنگ ان کا تعاقب کیا اور پھر پلٹ کر شنائل کے پاس ہی جا رہا تھا، جب سمیر خان کو شنائل والے روم سے نکلتا دیکھ پریشانی سے ان کی طرف لپکا۔ تمہاری شنائل ہوش میں آ گئی ہے چیتے، 3 ماہ میڈیکیشن ہوگی اس کی، اور ہم اسے مکمل طور پر ٹھیک ہوتا دیکھیں گے۔ تم دونوں کے لیے سمیر خان کا ٹوکرا بھر کر پیار ہے میری روتی جان۔ سمیر نے آخری 3 لفظ جمشید کو چڑھانے کو کہے تاکہ وہ شنائل سے ملنے سے پہلے ذرا چیئر اپ ہو جائے۔ میں آپ کی جان نہیں ہوں، میں صرف شنائل کی جان ہوں۔ دوبارہ کہا نا تو سیدھا آپ کے بیگم کے پاس جاؤں گا شکایت لگانے۔ وہ بھی تو منہ پھٹتا، کیسے نہ سمیر خان کو بھی کہکا لگانے پر مجبور کرتا۔ ہاں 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 ہاں،
یہ دھمکی ظالم ہے، نہیں کہتا تجھے جان میرے باپ. اچھا سن، اسے رنگ اور بریسلٹ پہنا دینا، اجازت ہے، ایک کس کی بھی پرمیشن ہے. سمیر خان کو زیادہ ہی ذاتیات میں گھستا دیکھے جمشید نے اسے فری ڈاکٹر کو گھوریوں سے نوازا. آپ سے پوچھ کر پہلے کچھ کیا ہے؟ جو اب ضرورت ہوگی آپ کے نایاب مشورے کی وہ میری ہے. نکلے یہاں سے ویلن کہیں کے. سمیر خان ہنس کر بے دم ہوئے کیونکہ دل سے خوش جو تھے، جبکہ جمشید بھی مسکراتا ہوا شنائل کے روم کا ڈور کھولنے سے پہلے ایک لمحہ رکا. سانس اب بھی جیسے سینے میں لحظہ بھر اٹک گئی تھی. جمشید نے دروازہ کھولا تو پہلی چیز جو اسے سکون دے گئی تھی وہ اس پیاری لڑکی کے ناک کی دردناک نالی کا ہٹنا تھا. اوپر سے اس کا ہاتھ کسی ڈرپ کے صدمے بھی نہ تھا. جمشید نے اسے دیکھتے اپنے دل پر ہتھیلی پھیری، جو شاید ابھی بھی ڈر رہا تھا کیونکہ شنائل ذرا گردن تیرچھی کیے آنکھیں بند کیے بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے لیٹی تھی. آنکھیں کھولو شنائل. مانوسی بہت قریب سے ابھرتی سرگوشی پر وہ کئی گھنٹے کے کومے سے نکلتی نڈھال. شنائل بند آنکھوں سے مسکرائے. جمشید نے اس کی مسکراہٹ کسی قیمتی منظر کی طرح دیکھتے پاس ہی بیٹھ کر اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، اور جمشید کے ہاتھوں کے شافی لمس کی قوت نے شنائل کے دکھتے سر کو باوجود آنکھیں کھولنے کی ہمت دی. میری آنکھوں کی ٹھنڈک ٹھیک ہو گئی. وہ اسے دیکھتی محترم آنکھوں میں سکھ کے دیپ جلائے بولی. وہ اس کی ہتھیلی اپنے ہونٹوں کے پاس لائے چومتا سر ہلا گیا. مار کھانے کے لیے تیار ہو؟ جمشید نے کمزور نہ پڑتے روپ جمایا. وہ مدھم سا ہنسی. کیوں؟ وہ بچوں سر اٹھی. اٹھ کر بیٹھو پھر بتاتا ہوں. جھک نہیں سکتا. وہ اس کے کہنے پر اپنا ہاتھ جمشید کو تھماتی اٹھی تو جمشید نے آگے سے رکھتے دونوں تکیے شنائل کی کمر کے پیچھے رکھے اور اب بھی سر پیچھے ٹیک گئی کیونکہ پوری باڈی میں ابھی طاقت نہیں تھی. سر اور آنکھیں بھی بہت بھاری تھی. میری جان مجھے لگا شاید میں تمہیں کبھی دیکھ نہیں پاؤں گی. درد ہے تمہیں؟ دکھاؤ کہاں ہے. اس کے سینے تک ہاتھ سرکا گئی جسے جمشید نے اپنے ہاتھ میں بر وقت جکڑتے روکا. دونوں کی آنکھیں ایک دوسرے سے محبت کا شدید والا اظہار کر رہی تھی. میرا درد یہ بیٹھا ہے یہ. وہ اس کی گال پر بے انتہا چاہت سے جھکتا پیچھے ہٹا تو شنائل سمجھ نہ پائی جمشید کا درد ہونے پر خفا ہو یا اتنے پیارے لمس پر جی اٹھے. میں نے جان بوجھ کر تھوڑی کیا. وہ تو جب تم ساتھ ہوتے ہو تو سب بھول جاتی تھی، خود کو بھی. تو انجیکشن اسکپ کرنے کا یہ انجام ہوگا کبھی نہیں سوچا تھا. مجھے تمہارا درد نہیں، مجھے تمہارا آرام بننا ہے. وہ بھی پیار سے اس کی گال چومتے جمشید کی گردن کے پاس رکے. اس کی خوشبو اپنے اندر اتارتے دور ہونے لگی پر جمشید نے ہونے نہ دیا. اسے اپنے سینے میں جذب کیا. وہ بھی فوری بازو اس کے اطراف حلاوت سے لپیٹ کی. I miss you so much. وہ اسے اپنے درد کرتے وجود میں بسائے صرف اس وقت اس لڑکی کے جسم کی حدت، دل کی دھڑکن اور اپنی پشت پر حرکت کرتے ہاتھ کی پوروں کو محسوس کر رہا تھا. اچھا جی، میں اب اتنی اہم ہو گئی. سامنے ہونا ذرا. اتنا مس صرف محبت تو کیا جاتا ہے. وہ روٹی روٹی شرارت پر آمادہ ہوتے سامنے ہوئے تو شنائل کو لگا دل رک گیا. جمشید کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر شنائل نے فوراً سے اس کے رخساروں سے ہتھیلیوں اور انگلیوں کے پوروں کو چپکایا. نو، تم صرف رلاتے اچھے لگتے ہو. اس کے آنسو پوئتی پیار سے سمجھا رہی تھی. میں صرف اس لیے واپس ملی ہوں کیونکہ ابھی تمہاری بہت زندگی لکھی ہے جیم. وہ اپنے لیے تڑپتے جمشید کو دیکھتے بولی جیسے اس کا دل اس کا واپس نہ ملتا اس شخص کی ناگہانی موت تھا. نہیں، اس لیے ملی ہوں کیونکہ تمہیں تمہاری محبت کا صلہ ملنے والا ہے. وہ اس کے ہاتھ کو پکڑ کر ہٹاتا اس لڑکی کی آنکھوں میں جھانکا جہاں خوشی کی زیادتی وہ گوشے نم کرنے لگی. صلہ نہیں چاہیے، تم چاہیے ہو. وہ آواز میں اتر آتے درد کے باوجود سرگوشی میں ڈھلی مسکائی. حسب ضرورت مجھے سنبھال لو، حسب چاہت مجھے لے لو، صرف تمہارا ہی تو ہوں. وہ آنکھوں کے دیپ اور روشن ہو گئے جب جمشید نے اس کے ماتھے کو چوم کر وہاں رگوں میں بہتے درد کو بہاؤ روکا. وہ سرور سے آنکھیں موند گئی. جب وہ پیچھے ہٹا تب کھولی. پھر کہو لاسٹ والا جملہ. وہ آنکھوں کے آنسو سمیٹے کھلکھلائی. میں تمہیں کبھی کھونا نہیں چاہتا شنائل. وہ اس کے منہ سے یہ سن کر صدمے میں تھی. وہ اس دنیا کا خوبصورت ترین انسان لگا یہ کہتے. کیوں؟ وہ اس کے ہونٹوں سے محبت ہونے کا مان چاہتی تھی. کیونکہ تمہارے بنا گزارا نہیں ہے میرا. سب کچھ تم پر آ کر ختم ہو گیا میرا. تم اس عام سے شخص کے لیے خاص ترین بن گئی. تمہیں اس حالت میں دیکھ کر لگا بس جمشید تمہاری زندگی ختم ہو گئی. تم دوبارہ کبھی ایسا مت کرنا. مجھ سے پہلے مت مرنا. وہ سب کہہ گیا پر وہ جملہ جناب گول کر گئے جو شنائل نے سننا تھا. الٹا اس بندے کے آخری تاکید بھرے جملے پر وہ غبارے کی طرح گال پھلا گئی. تمہیں کسی نے پیار کرنے کی تمیز نہیں سکھائی. جاؤ، میں نہیں بولتی تم جیسے کولڈ مین سے. وہ روحانسی ہوتی ٹوٹی آواز کے سنگ بھیگی سانس کھینچے منہ پھیر گئی. جمشید کے ہونٹوں پر پرخمار سے مسکراہٹ رقص کی. لک ایٹ می. تھوڑی سی اپنے روبرو کیے ان رونے کو تڑپتی آنکھوں کو خود سے ملائے اس کا چہرہ اوپر کرے. ان پہلے ہونٹوں پر جھکا گرفت بنا کر شنائل کے دونوں ہاتھوں سے بال سمیٹے اور ساتھ میں اپنی بے پناہ چاہت لٹاتی قربت سے اس لڑکی کا سارا غم غلط کیا. چلو گیس کرو ان جذبات کا نام. ابھی تمہیں میں نے سب سے ڈیپ ترین وضاحت دی ہے. اور اپنے ہونٹوں پر جمی جمشید کی آنکھوں کے اپنی آنکھوں تک آنے تک چھیم سا جاتی نظریں چرا گئی. ہے گیس کرو نا.
وہ چڑ کر اس کا چہرہ جبڑے سے پکڑے واپس اپنے سامنے کیے گھورا۔ شنائل نے ہاتھ بڑھا کر انشت شہادت پوائنٹ کرتے جمشید نے نچلے ہونٹ پر اس کی ٹپ رکھی۔ یو لو می، اور وہ بھی پاگلانہ، جنونانہ اور شوہرانہ حد تک۔ شنائل کی پرحیا مسکراہٹ اور پاگل کرتی وضاحت پر وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سمٹا سا ہنسا۔ ایک پوائنٹ بھول گئی، وحشیانہ حد تک۔ جمشید نے اس کی وہی انگلی دانتوں میں دباتے کاٹی تو وہ فوراً سے پیچھے لے جاتی، جناب کی درستگی پر گھوری۔ باریک کرو نہ پھر۔ وہ فوراً سے بازو اس کی گردن میں پرو گئی۔ 2 روپے میں اتنا ہی ہوتا ہے بیگم۔ وہ اب بھی باز نہ آیا، تبھی شنائل نے اس کی تھوڑی پر چھٹ سے اذیت گاڑے، پر وہ کراہنے کے بجائے شریر نظروں سے اپنی جان سے عزیز ہو جاتی اس قیمتی لڑکی کو دیکھنے لگا۔ تمہیں پتہ ہے میں اس جگہ سانس نہیں لے سکتا اب جہاں تم نہیں ہوگی شنائل۔ میرے ساتھ رہنا ہمیشہ۔ میں تمہیں بہت سا تنگ کرنے کے ساتھ بہت سا پیار کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اس کے ساتھ پر پھر لٹ گئی، اور مجھے تمہارا پیار ہوش و حواس میں رہ کر دیکھنا ہے، جو ممکن نہیں ہوگا۔ مار ڈالو گے بہک کر مجھے۔ بائی دی وے، کانگریچولیشن، ہم سے 2 بلائیں واپس دنیا پر سوار ہوئی جاتی ہیں تباہی مچانے کے لیے۔ وہ خود ہی کہہ کر اول جملوں کا خمار آخری سے چھٹکنے کے چکر میں تھی، پر جمشید نے اس کے ہونٹوں پر استحا گرفت جماتے اس خمار کو جھٹکنے نہ دیا، اور پھر سے اپنے گلے لگا کر رگ رگ میں اس لڑکی کے وجود سے اٹھتی آسودگی سرایت کر لی۔ ڈاکٹر کے آئی سی یو روم سے نکلنے پر سب نفوس کی نظریں بے اختیار اٹھی۔ شارق اور براق چٹون اٹھ کر اس کی طرف لپکے۔ برہان چٹون کے پاس زیادہ وقت نہیں، وہ آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ یہ جملہ کسی پر بھاری پڑا ہو یا نہیں، براق چٹون جیسے مضبوط انسان کی سماعت پر گراں گزرا تھا۔ براق چٹون نے ایک نظر پلٹ کر نرمین اور لیزے پر ڈالی، پھر ان کے کچھ فاصلے پر کھڑے سامل اور یزدان پر۔ وہ اپنے من وزنی قدم اٹھائے آئی سی یو روم کی طرف بڑھے۔ مسٹر دوراب کو ہوش آ گیا، ان کی مسز مل سکتی ہیں، وہ انہیں کو یاد کر رہے ہیں۔ کوئی آپ باہر موجود جاروں پر دوسری طرف سے اس خبر نے بھی حوصلہ دیا۔ لیزے نے ممی کا ہاتھ پکڑا، مسکرات کر دبایا، اور خود بھی نرس کے ہمراہ دوراب کے روم کی طرف بڑھی۔ برہان چٹون اپنی آخری سانسیں لے رہا تھا جب براق اندر داخل ہوئے اور اسے آکسیجن ماسک سے سانسیں دی جا رہی تھی، پھر بھی پورا وجود پھڑپڑا رہا تھا۔ سمجھ نہیں آ سکا آج تک کہ میں نے ایسا کون سا گناہ کیا جس کے بدلے تیرے جیسا بیٹا ملا۔ وہ اس کے پاس آ کر بیٹھے تو برہان نے اپنی آنکھیں کھولتے بابا کو دیکھا جو اندر باہر سے مر چکے تھے۔ پاپا مجھے معاف کر دے، میں نے یہ سب جان بوجھ کر نہیں کیا۔ مجھے میرے بچوں کی معافی تو کبھی نہیں مل سکتی، پر آپ تو بابا ہیں، فارگیو می، میری ہر غلطی کے لیے۔ میں آپ کا بیٹا بننے لائق ہی نہیں تھا۔ آئی ایم سوری۔ دوراب ٹھیک ہے؟ برہان نے اپنا ماسک ہٹاتے بگڑتی ٹوٹتی آواز میں بابا کا ہاتھ چھوا، جیسے انہوں نے چاہ کر بھی نہ جھٹکا۔ زندگی اگر مجھے بھی چوائس دیتی برہان، تو میں تجھے بیٹا نہ چنتا، تیری ماں کی خاطر معاف کر بھی دوں گا، اور شاید تجھے سب کی معافی دلوا بھی دوں، پر تو نے جو ضد پیدا کرنے والے سے لگائی ناشکری اور بدبختی کر کے، اس کی سزا تجھے اکیلی سہنی ہوگی، کیونکہ اب تجھ پر توبہ کا دروازہ بند ہو گیا۔ دوراب میرا شیر ہے، میرا اب سے بیٹا پوتا اور سب کچھ وہی ہے۔ جا تو حساب چکا جو تجھ پر قرض ہے۔ برہان کی آنکھوں میں دم توڑتی زندگی کا عکس تکتے براق چٹون خود ضبط کرتے کرتے رو پڑے، اور برہان کے حلق میں اٹکی جان بابا کا ہاتھ پکڑے ہی اٹک گئی، اور یہاں برہان چٹون کی آنکھیں بھیگی، وہیں اس باپ نے دل پر ہاتھ رکھے سینہ سلایا، اور پھر اس کانپتا ہوا مجرم ہاتھ پکڑ کر چومتے ضبط ہار گئے۔ سانول، یزدان اور نرمین تینوں ہی براق چٹون کے رونے کی آواز پر اندر بھاگے، پر وہاں برہان کی نکلتی ہوئی جان اور اس پر ماتم کنا اس پیاری ہستی کو دیکھتے ان تینوں کی آنکھیں درد کا میخانہ بنی، جبکہ لیزے نے اس لمحے نرس کے ہمراہ دوراب کے روم میں پہنچ کر اپنے آنسو بہت مشکل سے دوراب کے حرکت کرتے سینے پر سنبھالے، اور پاس آ کر بیٹھتے ہی اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا جو بہت مرجھایا ہوا آنکھیں موندے لیٹا تھا۔ وہ مر گئی کیا لیزے؟ لیزے اس کا سوال پر پھوٹ پھوٹ کر روتی، پر اپنا سر دوراب کے سینے ٹکا گئی۔ دوراب حیدر چٹون کی ہیزل براؤن آنکھیں اس وقت انگارے میں بدلی ہوئی تھی۔ مر رہے ہیں حیدر، آپ ٹھیک ہیں نا؟ آپ کی تکلیف ہم سب کی جان جسم سے ایک لمحہ کھینچ لی تھی۔ وہ اٹھ بیٹھی، کبھی اس کا چہرہ تکتی، کبھی اس کے کشادہ شانوں پر نظریں پھیرتی، کبھی ان اداس آنکھوں میں جھانکی جہاں سے آنکھیں ہٹانا تب دوبھر ہوا جب دوراب نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دبایا۔ آئی ایم اوکے لیزے، تم مت رو، مجھے بیٹھنے میں مدد کرو کہ وہ لیٹے ہونے پر درد میں تھا، تبھی لیزے نے فوراً سے اس کے آنسو رگڑتے اسے بیٹھنے میں مدد کی، اور واپس اس کے پہلو میں بسے دوراب کے رخسار پر اپنی نرم ہتھیلی پھیرتے آنکھوں میں جما گئی جہاں اندر ہی اندر کرب کی انتہائیں بسی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں آپ سے کیا کہوں حیدر، دکھ بانٹوں، عیادت کروں یا گلے لگاؤں؟ لیزے کو اس مشکل سے نکالتے ہوئے وہ اسے پکڑ کر اپنے سینے لگا گیا۔ وہ لڑکی پچھلے کئی گھنٹوں سے اس سے راحت کے لیے ترس چکی تھی۔
गले लगा लो, सब हो जाएगा। दुराब की रंधी सरगोशी सुने वो कुछ देर बाद संभल कर रूबरू हुई और दुराब का चेहरा हथेलियों में भरकर माथा प्यार से चूमा। यू नो ना, यू आर स्ट्रॉन्ग मैन हैदर। वो न जाने पूछ रही थी या बता रही थी, दुराब फैसला न कर सका। यस, क्योंकि मेरे पास लीज़े नूर है। वो खुद को अच्छा दिखाने को मुस्कुराकर बोला, पर ऐसी मुस्कुराहट आंसुओं से ज्यादा दर्दनाक होती है जो आखिर गमनाक हालत में लबों पर बिखरती है। नो, क्योंकि आपके पास मोहब्बत भरा मेहरबान दिल है। मुझे आपकी मोहब्बत और हिम्मत बनने पर रश्क है। और उसकी बात सुने तायद करता माथा लीजे के कंधे पर टिकाए चुका। कुछ और कहो, अभी दिल की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही लीजे। तुराब की आवाज़ में नमी खोली। मेरी आंखों में देखे। वो उसके हसार से निकलती उसका चेहरा ऊपर करते बोली, खूबसूरत हैं। वो उसके दो हरफी जुमले पर बेइरादा मुस्कुराई। पागल, आपको जिंदा देखकर मुस्कुरा रही हैं। वो उसकी तस्वीर करती दुराब से जरा सी दूर हुई। तभी तो खूबसूरत है, इधर आओ मेरे पास। वो बाजुओं को खोले बोला ही इस कदर तकलीफ से कि वो फौरन से उसके हसार में सिमटी। चंद लम्हे गुजरे जब लीजे का साइड मेज पर पड़ा फोन रिंग किया। तुराब ने उसे आजाद किया तो लीजे के फोन पर मम्मी की कॉल लीजे ने रिसीव की। लीजे, मेरे बेबी को संभाल लेना, बुरहान मर रहा है। वक्त यही कहते नरमीन ने कॉल काटी। जबकि लीजे ने कांपते हाथ से फोन हटाकर स्क्रीन देखी तो आंखें धुंधलाई। तुराब उसके तासुरात से सब समझ गया। क्या हुआ लीजे? तुराब की थोड़ी पकड़कर पुकारने पर वो रेने को बेकरार आंखें संभालने लगी। आपके बाबा जा रहे हैं हैदर। उन्होंने उसी नाइफ से खुद को भी हर्ट किया था। लीजे के रुखसारों पर आंसू के कतरे फिसले जबकि दुराब का हाथ उसकी थोड़ी की गिरफ्त में ढीला हुआ। उस शख्स ने हलक में फंसे कर्ब को गहरा सांस खींचे। जिस तरह अपने अंदर निकला ये मंजर लीजे नूर के लिए बर्दाश्त के काबिल न था। फाइनली मेरी मम्मी और दद्दू की जिंदगी का बड़ा दुख उनकी नज़रों से ओझल होने वाला है। जीते जी मार कर जाने वालों की मौत कमबख्त खुशी भी कहाँ देती है। जख्म हरे हो जाते हैं उनके दिए हुए। वाई आई फील सो मच पेन लीजे। मुझे तो उनसे मोहब्बत भी नहीं है, न उन्हें यकीन कि मैं उनकी औलाद हूँ। तो फिर इस दिल पर ऐसा क्यों लग रहा है कि कहर टूट पड़ा? वाई दिस मैटर इज सो कॉम्प्लिकेटेड। वो खुद को यकजा रखने में नाकाम था, पर लीजे ने उसे गले लगाकर दिलासा दिया क्योंकि उससे ज्यादा वो कुछ कर नहीं सकती थी। क्योंकि वो आपके बाबा बहरहाल हैं। मेरी जान, संभालें खुद को हैदर। मैं या दुनिया की कोई ताकत आपके दिल पर ढले इस कहर की अजियत में कमी नहीं कर सकते। आपको खुद लड़ना है इस दुख से। वो इसे तसल्ली देती मजबूत करने लगी जो ऑलरेडी काफी थक चुका था उस एक सी तकलीफ से। मैं दुनिया का बदकिस्मत बेटा जिसे उसके बाप ने एक बार भी गले नहीं लगाया। लीजे, तुम मेरा दुख समझ सकती हो? वो दराब के सवाल पर आंसू संभालती रूबरू हुई जहां उस शख्स की सारी दुनिया में वो शख्स जाने का तहिया करते तहस नहस कर चुका था। समझ सकती हूँ, मैं आपका हर दुख समझ सकती हूँ हैदर, लेकिन हम मुकद्दर से नहीं लड़ सकते। हम कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जिनके लिए हमेशा तरसते रह जाते हैं, लेकिन हमें इस नाइंसाफ़ी के साथ एडजस्टमेंट करनी पड़ती हैं। यही कमियां तो हमें मजबूत करती हैं। आप अपने दिल की तकलीफ सिर्फ एक सूरत कम कर सकते हैं, उनको माफ़ कर करके। उनका मामला अल्लाह के सपुर्द छोड़ दें। उन्होंने गले नहीं लगाया तो आप लगा लें, उनको सपुर्दे खाक होने से पहले। मुमकिन है आप जिस लम्स को तरसे हैं वो खलिश मिट जाए, पूरी ना सही थोड़ी ही सही। वो इस उम्मीद से बंध रही थी। वो लीजे की दिलाई किसी उम्मीद को कम कैसे जानता। फौरन मार गया। वो उठी, अपना हाथ फैलाया जिसे तुराब ने अपनी आंखें रगड़े थामा। वो जलने में भी मुश्किल महसूस कर रहा था, पर लीजे के साथ वो इस फर्ज को भी निभाने निकल गया। बुराक चिड़े उनकी आंखें बुरहान की हालत बेनूर कर देती अगर दुराब को न देख लेती। आईसीयू रूम में खड़ा हर फर्द दुराब को देखकर जज्बाती था, जिसकी पतराई हुई नजर अपने बाप के जान हारते वजूद पर जमी थी। खुद बुराक चिटोन बार बार जब्त आ रहे थे। उन्होंने अपनी जगह अपने पौधे के लिए छोड़ दी। सब आंखें नम किए दुराब को देख रहे थे जिसने बाबा के माथे पर अपना मजबूत हाथ रखा। अटकी सांस निकलने लगी। मेरा दिल इसलिए दुखा हुआ है क्योंकि आपसे आपकी तमाम ज्यादतियों के बावजूद बहुत प्यार किया मैंने बाबा। नाराज बस मम्मी, दद्दू और अबीहा के लिए था, क्योंकि आपने मेरे दिल के इन 3 टुकड़ों पर बड़ा जुल्म ढाया। मैंने अपनी हर तकलीफ तो कब की माफ कर दी थी। ये आखिरी आपका लगाया जख्म भी जिंदगी भर याद रहेगा। ऐसा जख्म दिया है जो मान ना सका। थैंक यू, क्योंकि मुझे मरना नहीं था। मुझे अपने इन दिल के टुकड़ों के साथ जीना है। मुझे अपनी बेटी को दुनिया में आते हुए देखना है। मुझे उसका नाम अबिया हैदर जुनून रखना है। सो थैंक यू मुझे मामूली जख्म देने के लिए बाबा। और यस, मैं आपसे बिल्कुल नाराज नहीं। वो दर्द कहते जिस्म के बावजूद झुका और उन गले लगाने का फर्ज भी खुद निभाया जिसने हर फर्द की आंखों को भिगो दिया, क्योंकि उसके साथ ही बुरहान का जिस्म थम गया। ये मुश्किल वक्त था पर गुजर गया। मजीद 10 घंटे गुजर चुके थे। बुरहान जडोन को तमाम रस्मों के साथ आबाई कब्रिस्तान में सबूत खाक कर दिया गया
बुराक चिड़ियों को दुराब की माफी ने दिलासा दिया और खुद दुराब को इस लम्स की छाव रास आ गई जो आखिरी गले लगाने में पोशीदा थी। सब लोग जनाजा पढ़कर जा चुके थे, बस दुराब और यजदान रुक गए क्योंकि सुखी को पता था वो भी जाना नहीं चाहेगा और बुराक चिड़ियों ने भी यजदान को उसके साथ रहने की ताकीद की थी। यजदान ने कभी दुराब के साथ रुककर उसे तसल्ली दी, दिल बहलाया और फिर दोनों घर आ गए तो हर तरफ एक उदासी का समा था। नरमीन, सामल, बुराक चिड़ियों, खुद लीजे और लीजे का बेबी सभी उदास थे, लेकिन बुराक चिड़ियों को अलग ही सब्र अता हुआ था। जब हम इंसानों के मामलात अल्लाह पर छोड़ देते हैं तो वो बेहतरीन कारसाज बहुत खूबसूरती से मरम्मत करता है। जब हकूकुल इबाद बख्श दिए जाएं फिर बंदे और बंदे के रब के बीच बात चली जाती है और हम इंसान नहीं जान सकते कभी कि मौत के बाद जब मामला सिर्फ इंसान और अल्लाह के बीच हो तो कैसे गुनाहों की सज़ा का मामला चलता है और कैसे सज़ा मिलती है। यही फार्मूला सबने आजमाया, जाने वाला चला गया था और अब एक दूसरे के इस दुख और शोक से निकालने की जिम्मेदारी हर एक पर आई थी। जैसे यजदान और बारान ने मिलकर अपनी छोटी छोटी बातों से सबके दुखे दिल बहाल किए। बुराक चिड़ियों के पास उनके सारे बच्चे मौजूद थे। उनके बेटे की मौत इल्मनाक सही, पर जाने वाले के बजाय साथ रह जाने वालों के साथ जीने के कायल थे। रात तक यजदान रुका और फिर सबसे इजाज़त लिए खुद भी रवाना हुआ। बुराक चिड़ियों के साथ लीजे और दुराब थे। वो दद्दू अपने दोनों बच्चों को दाएं बाएं अपने सीने से लगाए बैठे खुद भी खामोश थे, लेकिन पुरसकून थे और लीजे और दुराब को जिंदगी और मौत की हकीकत से भरे वाक़यात सुना रहे थे। जबकि बारान को नरमीन ने कहानी सुनाकर मखना के साथ थोड़ा खेलने के बाद सुला दिया। मखना को भी रूम से निकाले बाहर लॉन में छोड़ने आई तो नजर लॉन में टहलते सांवर पर गई। कहर की तरह धुंध ढल रही थी। मैं मखना को स्पेशल तुम्हारी वजह से छोड़ने आई हूँ बाहर, वरना बारान तो कह रहा था दादो मैं उसे हक करके सोऊंगा। नरमीन के आवाज बुलंद बोलने पर वो अपने ख्यालात झटकते थकन सदा सा मुस्कुरा कर पलटा तो नरमीन की उदास मुस्कुराहट बदले में मौसूल हुई। वो मखना जो काफी स्लीपी हो रहा था उसके फ्लफी से घर में लिटाए दरवाजा आगे किए वापस आई तो सामल के करीब जा रुकी। आप ठीक है नरमीन? सामल ने आंखों से दुखते दिल तक झांक कर प्यार से दिलजोई की तो वो नमी सी आंखों में छलक आते ही सामल के सीने पर सर टिकाए हाथ एक मजबूत वजूद के इतराफ लपेट गई। वो मर गया और जिस तरह मरा ये तकलीफ दे था, पर ये वक्त भी गुजर जाएगा। मेरे बेबी और बाबा जान पर कड़ा वक्त है। मैं तो खैर उसके हसार से कब के निकल चुकी हूँ, सो मुझे उसकी मौत से ज्यादा तुराब और बाबा की तकलीफ ने अफसुदा किया है। नमीन के लहजे से सदाकत छलक रही थी और सामल वैसे भी मजीद किसी पुरानी मोहब्बत नामी चीज पर यकीन करने का कायल ना था। फिर भी कभी दिल दुखा दे वो याद आकर तो मेरी बाजों का मोहब्बत और ढारस भरा हसार आपके लिए हमेशा हाजिर है। आप यहाँ रो भी सकती हैं, मुस्कुरा भी सकती हैं, कोई सी भी तकलीफ हो अपने आंसू मेरे सीने पर बहा दें। उम्मीद है आपको सुकून मिलेगा। वो इस वक्त नरमीन के लिए मुस्कुराहट की वजह बना जबकि उनकी सभी हसीन मफलूज और साकन थी जब उनकी सब ही हिस्से मफलूज और साकन थी। उम्मीद नहीं, यकीन है कि मेरा सुकून तुमसे ही अबद से अजल तक जुड़ा था। बस मुझे जानने में देर हो गई। थैंक यू सामल, तुम मेरी मोहब्बत के मुस्तहिक हो। हमेशा मेरे और मेरी फैमिली के साथ रहना। यहाँ से जाने की बात मत करना। वो उनके मान के बदले उनको अपने हसार में भरे जमीन पर झुकते प्यार देते। नरमीन का चेहरा हाथों में भरे मान की शान बढ़ाते अमादगी से देखने लगा। डन, फिर या तो मुझे अपना बॉडी गार्ड रख ले या फिर फ्रेगरेंस स्टोर का सिक्योरिटी गार्ड, क्योंकि बेबी वाला हूँ, जॉब की बहुत ज़रूरत है मैडम। नरमीन की मुस्कुराहट इससे उदासी निकल गई। वो इतना मुकम्मल अंदाज में चाहता था कि नरमीन के अंदर की तमाम हसरतें ढांप रहा था। तुम अपने बाबा की वजह से माजी में तो बॉडीगार्ड बनने पर मजबूर थे, पर अब क्या मजबूरी है? इतनी ज़्यादा तालीम इसलिए हासिल की थी कि ऐसी जॉब्स करो। तुम बहुत अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो तो आपसे पार्टनरशिप पर अपना बिजनेस करो ताकि लेडी बॉस के साथ बॉस के ओहदे पर और सजो। सावन ने यह ऑफर सुने खुशगवार सी हैरत अयान की स्माइल दी। हाँ लेडी बॉस तो देखिए, वो शरारत करता और प्यारा लगा। यस, तुम्हें पता है अब मैं अपनी फ्रेगरेंस स्टोर के इंटरनेशनली बढ़ते काम की वजह से अपने बेबी को पहले की तरह हेल्प नहीं कर सकती, तो तुम उसकी वेब एजेंसी में काम करो एज अ पार्टनर। उसे भी इस बाबा की बहुत ज़रूरत है। मुझे यकीन है तुम दुराब के अंदर अब भी बच चुकी रही सही हर पदाराना शफकत से जुड़ी कमी दूर कर दोगे। मेरे बेबी को तुम्हारे जैसे बाबा मिले वो यकीनन लकी है। नरमीन ने तो इतराज़ की गुंजाइश ही न छोड़ी और इससे बेहतर था भी कुछ नहीं। अब अकेला दुराब, कराची, इस्लामाबाद और शाहजहाँ तीनों में से कौन सी ब्रांच संभालता? तभी सामल ने खुशदिली से नरमीन से प्रॉमिस लिया कि वो ऐसा ही करेगा। थैंक यू मेरे दोस्त। ओमान के पूरा होने पर सारे दुख दर्द फरामोश करे सामल पर फिदा हुई, जो सांस भी से एहतियात से लेता था कि कहीं नरमीन को उसकी तबश न पहुंच जाए। वेलकम माई एवरीथिंग। अब आप जाकर अपने पोते के साथ सोएं, मैं आप दो को डिस्टर्ब नहीं करूंगा। कुछ देर वॉक करके फिर वर्कआउट के लिए निकलूंगा।
प्यार से तकते जनाब ने आज की अय्याशी फिर बख्शी। अलबत्ता वर्कआउट पर नरमीन ने शरारत से जनाब की मेंटेन फिगर को सरता पैर पूरे हक से देखा। इतने स्मार्ट तो हो, क्यों थकाना चाहते हो खुद को? नरमीन ने शरारती लहजे में थोड़ी फिक्र मिलाए सावल को देखते पूछा। स्मार्ट जैसे कॉम्प्लीमेंट पर सावल कुरैशी ख्वामखा इतराया। थकने वाली चीज़ नहीं हूँ, आपसे बेहतर कौन जान सकता है। मैं हमेशा फिट रहूंगा, तभी तो आपके साथ सजूंगा। और उसके बाद पर मुंह फुला के, तुम हर तरह सजोगे मेरे साथ, ख्वामखा अपने खूबसूरत फिगर के पीछे पड़े हो, चाहो लेकिन आकर सो जाना मेरे साथ। वो कहकर जाने लगी जब सावल ने बाजू से पकड़े रोका। आपके साथ? जनाब की हैरत ड्रामाई थी। जी मिस्टर सावल, हस्बैंड हैं आप मेरे, मुझसे दूर होने या सोने दोनों की आपको अब आखिरी सांस तक इजाजत नहीं। जाओ अब, बाय। मोहतरमा ने आप जनाब करके तो सावल के दिल की शरियानों तक से अफसुर्दगी बाहर निकाली, और सावल की मुस्कुराहट जो नरमीन को ज्यादा देखे उसके चेहरे पर बिखरी थी, उस रात के सोच में सरासर कमी का सबब बनी थी। बहुत मुश्किल वक्त है उन पर, बहुत अफसोस हुआ फिरदौस अंकल। सुबह के 4 बज चुके थे और फिरदौस शमती के ने दोनों को जब बुरहान की डेथ का बताया तो ये बहुत ही शॉकिंग के साथ तकलीफ दह खबर थी। इंसान चला जाता है जमशेद, अफसोस ही पीछे बच जाता है। मैंने हमेशा उसे सीधा रास्ता दिखाने की कोशिश की, पर शायद उसके नसीब में ऐसी जिंदगी और मौत थी। वो जैसा भी था मेरा इकलौता दोस्त था। जनाजे में तो शरीक ना हो सका, लेकिन उसकी कब्र पर जाकर शायद दिल को कुछ करार आए। वो दोनों इनकी तकलीफ में रंजीदा थे। शनाइल अभी भी बेड ग्राउंड से टेक लगाए बैठने के अंदाज में लेटी थी, जबकि जमशेद फिरदौस अंकल के हमरा काउच पर टेक लगाए एक हाथ अपने सीने पर रखे बैठा था। मतलब आप जा रहे हैं? शनाइल के सवाल पर वो सर हिलाते उठकर शनाइल के पास बैठे तो वो फौरी टेक छोड़े बाबा की बाजू थाम के। अब मुझे तुम्हारी कोई फिक्र जो नहीं मेरा बच्चा, तुम दोनों जब तक एक दूसरे के पास हो किसी तीसरे की जरूरत का सवाल ही पैदा नहीं होता। मेरी कुछ मीटिंग्स भी हैं, तुम दोनों भी ठीक होते ही वापस आ जाओ। मेरी बेटी सदा खुश रहे। अब मेरी जिंदगी का मकसद सिर्फ नाना बनना रह गया है। दांस्ता अपनी तकलीफ दबाते वो आखिरी जुमला खालिस्तान शरारत से बोले, जो शनाइल के गालों में सूखी समेट लाया, जबकि जमशेद ने बस शनाइल के इस एक लम्हा बढ़ती खूबसूरती का लम्हा फुर्सत से अपनी यादाश्त में संभाला। हीर आएगी तुमसे मिलने, मुंह लगा लेना उसे भी। सब कुछ जब से बताया है, कई बार कॉल कर चुकी है। जैसी भी है माँ है तुम्हारी। जमशेद बच्चे इसका ख्याल रखना, के साथ अपनी केयर भी करना। मुझे तुम दोनों सलामत चाहिए हो। मेरी अब से पूरी दुनिया तुम तो हो। जमशेद ने बज़ाहिर तो फर्माबरदार सर की जंबिश दे दी, पर जानता था आराम नहीं कर सकता, खासकर अब जब उसे खुद से ज्यादा शनाइल प्यारी थी। इसे डांटे ना बाबा, ये कल से मेरे पास बैठा रहा, इसे कहे जाकर रेस्ट करे। ये मेरी बात नहीं सुनता। फौरन से लाड मिलते ही शिकायत की गई। मैं इनकी भी नहीं सुनूंगा। इससे पहले फिरदौस साहब डांटने का सोचते वो खुद ढीठ होने पर मोहर लगाए लुकमा देकर शनाइल और सुसा जान को मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। तुम भी इसका ख्याल रखना, इस कदर कीमती तुम्हारे लिए तुम्हारे बाबा भी नहीं शनाइल जितना ये होना चाहिए। मैं अब निकलता हूँ, बहुत जल्द तुम दो से पाकिस्तान मुलाकात होगी। पकड़कर शनाइल का माथा चूमे उसमें ढेर सारी आसूदगी उतारे उठे तो जमशेद भी फौरन सहारा लेते उठा। फिरदौस ने उसे भी नरमी से गले लगाते माथा चूमा और अपनी दो नन्ही जानों पर प्यार और इंसानियत भरी निगाह डालते रूम से निकल गए। जिम, रेस्ट कर लो ना, तुम्हारे लिए बैठना ठीक नहीं है। जब शनाइल उसे पास आकर वापस बैठता देखती फिक्र से बोली, जो दिलो जहाँ की तवज्जो उस पर मरकूज किए बेहद करीब था कि वो जरा सी हरकत करके उसके गाल चूम सकती थी। तुम्हारे पास बैठना हर हालत में ठीक है, तुम्हारी अमानतें पहना दूं? वो साइड टेबल पर रखी रिंग और ब्रेसलेट उठाते इस्तेहाक के संग बोला, जिस पर शनाइल ने खुशी खुशी अपना हाथ फैलाया। जब तुमने ये ब्रेसलेट पहनाया था मैं सो रही थी ना, तब मोमेंट मिस किया था, अपनी जिंदगी का सबसे खूबसूरत लम्हा, और अब मुझे वापस जीना है इसे। उसकी मोहब्बत से भरे लहजे पर मुस्कुराया और तवज्जो के संग उसकी कलाई में वही खूबसूरत ब्रेसलेट पहना दिया जिसके साथ लटकता मून अलग ही खूबसूरती रखता था। तुम बस जियो हर लम्हा, मैं इसे बार बार पहना दूंगा। उसकी हार्ट टच फिंगर में रिंग पहनाने के बाद उसके हाथ को अपने हाथ में दबाए वो शनाइल की आंखों में झांका जो फुर्सत से उसे देख रही थी। पर्पल हार्ट फिर से उसकी उंगली में जाते ही मैरून हुआ तो दोनों के दिल की धड़कनें तेजी इख्तियार कर गई। यू नीड रेस्ट जेम। यकदम ही शनाइल को एहसास हुआ कि वो किस कदर भयानक सर्जरी से गुजरा है, तो धीरे से मिन्नत की, आई नीड यू। वो साफ साफ उस लड़की को अपना आराम कह रहा था। अभी वो एक दूसरे में उलझे थे कि तरी दरवाजे पर होती दस्तक पर जमशेद कुछ दूर हुआ। यस, इजाजत मिलते ही एक 60 की उम्र की औरत अंदर आने की इजाजत चाह रही थी। जमशेद फौरन से उठकर खड़ा हुआ और वो आंटी मुस्कुराती अंदर दाखिल हुई और सीधा जाकर शनाइल का चेहरा हाथों में भरे देखने लगी। शुक्र अल्लाह का, इस बच्चे की दुनिया महफूज है, वरना इसने तो पूरे हॉस्पिटल को दहला दिया था। चाइल्ड
یو آر سو لکی گرل کہ تمہارے لیے یہ مین بہت پیور ہے. بس نرس نے جب بتایا کہ جمشید احمد کی دنیا ٹھیک ہو گئی ہے مجھ سے رہا نہیں کیا. ڈسچارج ہوئی تو سوچا میں اس بچے کی دنیا دیکھ آؤں. تم دونوں کے لیے چھوٹا سا تحفہ ہے. جلد اولاد کی خوشی پاؤ. وہ بنا کسی رشتے کے یا ناطے کے پیار لٹاتے لٹاتے جمشید کی جس حالت کا ذکر کر گئی اس پر وہ نظریں چراتا پایا گیا. پر شنائل بہت بے چین ہوئی. اوپر سے ان آنٹی نے قریشی پر بنے 2 ننھے ننھے نومولود بچوں کے شوز تحفے میں دے کر شنائل کے دل کی دھڑکنیں منتشر کی. وہ آنٹی اس کا ماتھا چومے جاتے جاتے جمشید کی گال پر بھی پیار سے تھپک کر گئی. اس سے پہلے وہ بھی نکلتا شنائل کی پکار پر دانت کچکچاتا روکا. خبردار تم گئی، یہاں ہو میرے پاس. وہ اس کا حکم کیسے ٹالتا. گھوم کر پلٹتے چپ چاپ واپس شنائل کے پاس بیٹھا جس نے ان آنٹی کا دیا تحفہ سائڈ ٹیبل پر رکھتے ٹیک چوٹے جمشید کا ہاتھ اپنے ہاتھ کی نرم سی گرفت میں لیا. تم نے ایسا کیا کر دیا جو پورے ہاسپٹل کو تمہاری تکلیف دلا گئی؟ میری طرف دیکھو. اسے سخت بر آزما رہی تھی. جمشید مسلسل نظریں چرا رہا تھا پر جب شنائل نے اس کے ہاتھ کی پشت چومتے آنکھوں سے سوال دہرایا تو جمشید نے رخ اس کی طرف موڑے. مسکراتی نظر ان چھوٹے چھوٹے شوز پر ڈالے شنائل کو بش ہونے پر مجبور کیا. میں نے رکتی ہوئی سانسوں سے تمہیں اتنا پکارا. کچھ کو ہوا تیرا نام حفظ، کچھ تیرے شیدائی ہوئے. جمشید نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہانی 2 جملوں میں سمیٹ ہی ایسے دی کہ وہ کتنے لمحے بنا سانس بھرے اسے دیکھتی رہ گئی. جان جا رہی تھی میری اور میں اپنی حالت پر قابو پانا مشکل جان رہا تھا. آئی ایم سوری، میں نے تمہارے دکھ کو پردے میں نہ رکھا. دنیا جہاں کی دلکشی اس وقت اس شخص کی معذرت میں سمٹی. وہ کیوں کر نہ جمشید کے لیے محبت کی دیوی بنتی. وہ تھا ہی اتنا خاص. جیم تم سچ میں کسی نیکی کے بدلے ملے ساری عمر نہ سمجھ پاؤں گی. یہاں آؤ میرے پاس، میں تمہیں اپنے دل میں چھپا لوں میرا خزانہ. وہ بازو کھولے اس کو خود میں چھپانے کی متمنا تھی. اس کے بازوں کی گرفت کے سکون کو ماننے والا سما بھی گیا کہ اب اسے ان بازوں میں سب سے زیادہ راحت جو ملنے والی تھی. ویسے اس گفٹ کے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ مسرور تھی پر جمشید نے اس کے کان پر بائٹ کرتے سرگوشی کرے شنائل کو جی جان سے لرزایا. خیال تو اچھا ہے لیکن تمہارا زخم بہتر ہو لے اور تمہاری مردانہ وحشیانہ قوتیں بحال ہو لے، پھر ہم اس کو یوز کرنے کے بارے میں سوچیں گے. وہ بنا کوئی ہچکچاہٹ لیے بولی. جمشید ہنس کر دور ہوتے اس مسکراتی کیفیت میں شنائل کو نہارنے لگا جس کے گالوں میں پھول اتر آئے تھے. تمہیں کسی نے بتایا میری مردانہ قوتیں ڈاؤن تھی؟ وہ ایسے ہی جواب کی امید کر رہی تھی. جمشید کا پہلا شک سمیر خان دیپ بلند پر گیا. کنفرم سمیر خان نے کیا، لیکن جانا میں نے خود تھا. ہاں تم بہت شریف اور الگ ٹائپ آف ہسبینڈ میٹیریل ہو، لیکن پھر بھی میں نے تمہیں بہکانے میں کبھی کسر نہیں چھوڑی. اور کہتے ہیں مرد اپنی ملکیت میں آئی نہ پسند عورت کے لیے بھی اتنا صابر نہیں ہوتا اگر وہ میسر ہو رہی ہو خود. میں تو پھر بھی پسند تھی تمہاری کیونکہ تم چاہ کر بھی کبھی مجھے خود سے جھٹکا نہیں. اس قدر تفصیلی وضاحت نے جمشید تک کو حیا دلا دی. پر مجال ہو یہ لڑکی شرمائی ہو، میری قوتیں اسٹرانگ بھی ہوتی تب بھی میں ایسا ہی رہتا تمہارے ساتھ. تم میرے لیے سیٹسفیکشن میٹ اپ ٹائپ میٹیریل نہیں تھی، فیل میٹیریل بھی تھی. مائنڈ اینڈ سول میٹیریل رہی ہو. اس کے بعد سنے ہنسی حسین سا. ہاں لیکن مجھے ہماری لائف میں اس کی بات سنے ہنسی حسین سا. ہاں لیکن مجھے میری لائف میں ہر طرح کا رومانس چاہیے، وہ بھی پوری شدت والا. وہ پرشوق سی فرمائش کرتی پیاری لگی تھی. لمحہ لگا تھا جمشید کی آنکھوں میں غالب آتے خمار پر. بالکل یہ جو شریف کہا ہے نا تم نے، اس پر ان فیوچر پچھتاؤ گی. خیر یہ بستر چھوڑو، پلیز مجھے لے کر چلو. مجھے ان 4 دیواری میں نہیں رہنا تمہارے ساتھ، مجھے گھومنا پھرنا ہے. وہ سخت اکتایا تھا. اب تو شاور لینے کی شدید طلب تھی کیونکہ 2 دن سے جناب شاور نہ لینے کی مجبوری میں بندھے تھے. اس سلے جسم کے ساتھ گھومو گے؟ سمیر خان سے مار پڑوانے کا ارادہ ہے؟ میرا تو چلو سر گھومتا ہے، باڈی تھکن سے بھری ہے. تم تو پور درد سے اٹے ہو. ریسٹ کرو، 2 دن مزید پھر چلیں گے. وہ اس کی تہٹ سمجھ رہی تھی پر پھر بھی کیا کرتا. ہاسپٹل سے وحشت ہونے لگی تھی. میں تمہاری تھکن اور گھومے سر کا علاج زیادہ ضروری سمجھتا ہوں جو ہاسپٹل میں رہ کر نہیں ہو سکتا. وہ اس کے لفظ سے چھلکتی فکر پر فدا ہی تو ہوئی جا رہی تھی. تم میرے لیے فکر مند نہ ہو. سمیر خان نے بتایا کہ کتنا بڑا کٹ ہے تمہاری باڈی پر، آدھا بیک پر اور اوپر اور آدھا تمہارے چیسٹ پر نیچے تک. آدھی باڈی کاٹی گئی تھی. تمہاری 18 سٹیچز لگے ہیں اور تم یوں گھوم پھر رہے ہو جیسے سوئی چبھی ہو. ابھی شنائل نے بتایا تو جمشید کو درد فیل ہوا ورنہ در حقیقت یہی تھی. اسے درد محسوس ہونا ہی ختم ہو گیا تھا. تم مل گئی نا واپس. میں ساری باڈی کٹ کروانے پر بھی تیار ہوں. ویسے جواب دے کر شنائل کو پاگل کر دیتا تھا. تم کہاں تھے پہلے؟ کیوں نہیں ملے؟ تھینک یو مجھے زندگی سے محبت کروانے کے لیے جمشید احمد. تم مجھے میری ممی بابا سے بھی کہیں افضل ہو. خود کے قریب کر لیا نا. اب دعا کرو میں اس اللہ کے قریب بھی ہو جاؤں جس نے مجھے میری ساری خوشیاں لوٹائی تمہاری صورت میں. وہ یہ شوق بتاتی جمشید کو بے انتہا خوشی بخش گئی. اسی کا منتظر تھا. تمہارے
तुम्हें अब अल्लाह के करीब हर सूरत होना चाहिए। वो दुनिया और आखिरत का सुकून देने वाला है। मुझे खुशी होगी तुम्हारे साथ हर जहां जुड़ा होकर, मुझे सुकून मिल रहा है तुम्हारा हिस्सा होकर। इसी आफियत भरी पनाह और मोहब्बत की चाहत में जी रही थी और अब इस जमशेद की सूरत दुनिया जहां मिल चुकी थी। मैं तुम्हारे सुकून में कभी कमी का बायस ना बनूं। अब प्लीज रेस्ट कर लो नजीम, मुझे तुम्हें बैठा देख कर दर्द होने लगा है अब सच्ची। उसके जख्मी वजूद के लिए बहुत परेशान थी। तुम्हें देखने बिना अलग रूम में कैसे रहूं? निहायत सादगी से पूछा। वो प्यार से भरी मुस्कुराए। मैं यहीं बेड लगवा दूं अपनी आंखों की ठंडक का? ये सरासर उमड़ता हुआ बेशुमार लाडी तो था। तुम अपने दिल पर लगा दो बेड, इधर ज्यादा कंफर्टेबल होगा। जनाब भी लाड उठाने के मूड में थे। शनाइल हंसी। आज हम मेरे दिल के जरे वो सच में बाजुक हो गई। वो आराम दे बस इसकी गिरफ्त में बच्चों की तरह सिमट कर हुआ। बस कर पगली, रुलाएगी क्या? कुछ लाड़ियां फ्यूचर के बच्चों के लिए भी संभालो, वरना दुनिया में आते ही सबने मुझे पकड़ लेना है और कहना है निकालें डैड वो सारे हमारे हिस्से के लाड जो आपने हमारी मम्मी से हत्याए। उसके शाने से लगा बाजू तरफ लपेटे पड़ा काफी क्यूट लगा। ऊपर से उसकी बड़बड़ाहट ने शनाइल को हंसने पर मजबूर कर दिया। तुम मेरे बच्चों के डैड बनकर तो और जहाँ को आओगे, मैं तो सारी उम्र तुम पर मर मिटी ही रह जाऊंगी जेम। वो हसीन वक्त सोचे शनाइल सुर्खियों में ढली। तुम भी तो ऐसी हो चुकी हो कि मर मिट सकता हूँ तुम पर। वो चेहरा उठाए बोला तो शनाइल ने उसका माथा चूमते सर हिलाया। तुम जियो बस मेरे साथ, मर मिटने के सारे फर्ज मुझ पर छोड़ दो। ऐसे तुम बेंड हो रहे हो जेम, प्लीज मेरे पास आकर लेट जाओ, वरना मैं सुकून में कैसे रहूंगी। वो उसके अभी भी दौरे होने पर मुतमईन ना थी। ओके जा रहा हूँ यार, तुम्हारे साथ लेटना बहुत खतरनाक है, तुम भी आराम करो। शाम तक निकलते हैं हॉस्पिटल से सुमेर खान को गोली कराकर। तब तक तुम भी फ्रेश हो जाओ। वो खुद ही हार माने सीधा हुआ। शनाइल ने उसके उठते ही हाथ पकड़कर वापस बिठाया। फ्रेश कर दो ना, वो आंखों में ढेर सी चाहत लिए बोलकर जनाब के दिल की हार्ट बीट मिस करवा बैठी। शनाइल अब तुम अपने हस्बैंड के जज्बात को चैलेंज कर रही हो। वो उसके अरमान सजाए दिल की धड़कन इतने पास था कि महसूस कर रहा था। ओके नहीं करती। वो घबरा कर फौरन जैसे मानी। जमशेद ने उसके गर्दन में चेहरा घुसाते बेरहमाना सी गुस्ताखी की जो अच्छा भला सबूत हो गई। वो रूबरू हुआ तो शनाइल की आंखों में झूमती खुशी पर कुर्बान होने का दिल चाहा। प्लीज शनाइल, मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लगना बंद करो। मुझे नहीं पता क्या कर जाऊं, हवासों पर सवार हो चुकी हो। आराम करो, शाम में मिलूंगा एंड कवर दिस। वो उसके रुखसार से शेव्ड गाल रगड़ता पीछे हटा और उसके हॉस्पिटल गाउन से छलकती उसकी गर्दन पर जिसे बाल फैला कर गया हो वो उसे शहर से शाम तक निकलती ऐसा मुमकिन नहीं था। कल यसान को वापसी में रात हो गई थी। वो पूरा दिन दुराब के साथ रहा था ताकि उसके दिल को ढारस दे सके और अब वो खुद थकन से चोट था। तभी याद तो उसकी अशकम के सुपुर्द करे फारूकी मेंशन वापस आया। बाबा और दीजान दोनों ने बारी बारी दुराब का पूछा, जिस पर उसने उन्हें बताया कि वो हौसले में भी था और इस गम के गैर से निकलने की पूरी कोशिश में। तब जाकर फहमीदा और सजावल सोने के यजदान खुद भी कल से आम होटल उतारने के सबब बाजू समेत पूरी बॉडी अकड़ी महसूस कर रहा था। तभी रूम में गया तो ब्यूटी साहिबा मजे से सो चुकी थी। तभी बिना आहट यजदान ने बाजू बचाकर शावर लिया और सलवा की थकन और नींद का एहतराम की अपनी लैब में चला गया था जहाँ थोड़ा काम पेंडिंग था क्योंकि बेल्जियम की एग्जीबिशन सर पर थी और वहीं फिर सो गया। 5 बजे भी उसकी आंख खुली तो सलवा की शदीद कमी महसूस किए वो उसके उठकर जाने की उम्मीद पर वापस सीधा रूम की तरफ बढ़ा। दरवाजा खोला कि नजर फजर अदा करके जाए नमाज तय कर लगाती ब्यूटी पर गई। रोम में बस ही थकावट का तोड़ हो गया। थक गए आप सुखी। वो जाए नमाज रखती लपक कर आई और इस्तान के हाथ से ब्लेजर लिए सोफे की बाजू पर रखते वापस पलटी। अभी सो माने नफल का किस्सा भी बाकी था, न जाने कब पूरा होता। आपकी सूरत तकते ही भूल जाता हूँ कि थका हूँ। मेरी फ्रेशनर डोज आपके मुस्कुराती आंखें हैं। बाजू उसके तरफ बांधे अपनी नजदीक खींचते ही वो उसकी नरम मखमली सांसें अपने बस में किए। बस चंद लम्हे की शिद्दत सोमता अपने होंठों की पहुंच से दूर होकर सलवा के चेहरे पर अचानक बन जाती सुलगती कुर्बत के गलाल तकने लगा। और आपके ये होंठ जिनकी मुस्कुराहट अमृत सी है, इनको छूकर लगता है अब जहर भी असर न करेगा। इतनी मीठी हैं आपके में दुनिया जहाँ के शीरीं जायके आपके होंठों के आगे बेकार करार देते एक लम्हा ना सोचूं। अभी वो संभली ना थे कि वो इन सांसों के संगम तक आता फिर से सलवा की रजा मिले लम्हों को हासिल करते तवीरतर कुर्बत में ढलने लगा। जब वो उसके सीने पर दबाव देती दूर करे अपनी तेज हो जाती धड़कन और अटकती सांस के बेतरतीब सिलसिले संभालने में हाँपने लगी। यज़दान के होंठों पर तहलका मचाती मुस्कुराहट नमूदार हुई। सुखी आते ही क्या हो गया है आपको, संभालें। वो बहुत देर बाद कुछ बोलने के लायक हो सकी। ब्यूटी आपको देखते ही बस हो जाती है। यज़दान उसके फिर से करीब सरकने पर जान से निकली। तभी वो मजीद हसास से मचल कर निकलती जाकर ड्रेसिंग के सामने खड़े अपनी चादर उतार कर बालों को ठीक करने लगी। तभी यज़दान ने बाजू को आहिस्ती से हरकत दिए। आज दोनों बाजू में उसके हसार
میں اسے ہزاروں اس کے بالوں کی خوشبو سونگی. سلوا کو لگا سانس ابھی رک جائے گی. آپ نے نوٹ نہیں کیا میرا آرم ہولڈر اتر گیا بیوٹی. وہ اس کی گال سے رخسار رگڑتا شرار سے آئینے میں شانت سے براجمان سلوا کے عکس کو دیکھتے سرگوشی میں بولا, جی لیکن فریکچر 3 ماہ لگے گا ٹھیک ہونے میں. وہ یزدان کی پل پل بڑھتی گرفت و قربت میں نٹھال ہوئے بولی, پر اسے دیکھنے سے کریز بڑھتا. جان آپ سمجھ نہیں رہی, درد نہیں ہے مجھے. یزدان نے اس بار اس کی گردن میں گھستے گال اور ناک رگڑتے سلوا کی ہوش ڈسکنیکٹ کرنے کی پوری کوشش کرتے اکسایا. سوگی سمجھ آپ نہیں رہے, میں نے اٹھا کر پھینکنا ہے آپ کو. ہاں وہ بہادر ہو گئی تھی, پر اتنی بے باک کہ اٹھا کر پھینک دے. اس پر تھوڑا دھواں جناب کے جسم سے اٹھا تھا. میں رومانٹک مومنٹس کی بات کر رہا تھا جان, یہ کیا بڑبڑا رہی ہیں. یزدان کو سلوا کی دماغی حالت پر شبہ تھا, لیکن بگڑے تو وہاں دل اور ہوش کے معاملات تھے, وہی جو آپ کو دیکھ کر خود کو بچانے کے لیے بڑبڑانا ضروری ہے. وہ سمجھ نہ پائی کیا بول رہی ہے. گال دہک رہے تھے. یزدان کے دل کی دھڑکن اسے اپنی پشت پر کرنٹ دوڑاتی ریڑھ کی ہڈی تک پھیلتی محسوس ہو رہی تھی. اتنا برا ہوں کیا سلوا, وہ لچ کر بولا. برے ہونے کی حد تک اچھے اور پیارے ہیں. میں دل, زندگی اور اب ہوش بھی گنوانے لگی ہوں. اب جا کر اس شخص کو اصل معاملہ سمجھ آیا. تبھی تو سلوا کو اپنے پیٹ پر رینگتے بنتے یزدان کے ہاتھوں کی گرفت پر بری طرح سانس کھینچنا پڑا. گواہ دے, میں سنبھال لوں گا آپ کو. وہ اب بھی اس کے کندھے پر جھک کر محبت سے چومتا, سرک کر اس کی گردن کی دائیں طرف ہونٹوں کے لمس تحریر کرنے میں مدہوش ہوا. جب وہ مزید سہ نہ پائی, مچل کر اس کے حصار میں آسمائی. یہ سب چھوڑے, مجھے دونوں بازوں سے حق کرے, مجھے بہت ضرورت ہے. اس کے سینے میں سمٹی اپنی فرمائش کی فوری قبولیت پر اسے بھی پوری قوت سے جکڑ گئی. جو خوشگوار حیرت میں لپٹا سلوا کے یہ نشاط انگیز رنگ دیکھے خود سے بے خود ہو رہا تھا. سلوا آیو اوکے. کچھ دیر اسے گلے لگا کر پرسکون کرتے ہوئے پکڑ کر روبرو لایا ہی کہ اسے دیکھتے ہی حجاب آلو چہرہ لیے ہنسی. یزدان بھی مسکرایا. شاید مجھ میں بیوی والے جراثیم ٹھیک سے انسٹال ہو گئے ہیں, بس اور کوئی بات نہیں. اب ہر فیلنگ سمجھانے والی تو نہیں ہوتی سکھی. اس لمحہ وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ یزدان کا دل چاہا سانس نہ لے, آنکھیں نہ جھپکے اور اسے دیکھتا رہے, جو گلاب کی کلی کی طرح پھول بننے والی بہار اوڑے سج رہی تھی. لیکن میں چاہتا ہوں وہاں پر چیز مجھ سے کہیں, باخدا آپ مجھے لے کر فزیکل اٹیمپشن چاہنا میرا سٹریس ریلیزنگ پوائنٹ ہے. یہ لک سو یمی. اس کے جذبات بنا کہے سمجھ گیا. تبھی تو سلوا سے اس وجاہت خیز دلبر سے نظریں ملانا اور مشکل ہوا. سکھی مجھے شرم آ رہی ہے, بس کریں, چینج دا ٹاپک. حیا سے سرخ ہوتی وہ واپس یزدان سے لپٹ گئی اور اس کا ہر انداز سکھی کو ایکسٹرا سکھی کرتا جا رہا تھا. مدت بعد میرے مطلب کا ٹاپک چھڑا ہے, کیوں کلوز کروں. یزدان نے اس کے جسم میں دوڑتی گھبراہٹ کو خوف بنا دیا, کیونکہ جانتی تھی وہ آفت کا پرکالا اب اس پر چلتے پھرتے بیچاری کو کان کی لو تک سرخ کرے گا. سکی پلیز نا, بس آپ مجھے پلیز, آپ کے پاس پلیئر فیل ہوتا ہے تو کہہ دیا کریں. اگر ایسے ہی تنگ کریں گے تو دوبارہ کبھی نہیں کہوں گی. وہ روبرو ہوتی روٹھی تو یزدان نے فوراً سے واپس پکڑ کر سینے سے لگایا. پرومس می, اب جب میرے پاس خوش ہوں گی مجھے بول کر بتائیں گی, بس اسی شرط پر میں تنگ کرنے سے باز آؤں گا. سلوا مرتی کیا نہ کرتی کہ مترادف فوراً مان گئی. ایک تو وہ اس وقت سکی کے بہت بولنے پر بھی چڑ گئی تھی. کیا آپ تھوڑی دیر چپ ہو سکتے ہیں میری خوشی کے لیے. سلوا نے ہاتھ نہیں جوڑے, باقی منت پوری کی. یزدان کا مست کہہ کر پورے کمرے کی فضا میں فضول خیزی کھول گیا. جی بیوٹی, لیکن کچھ گھنٹوں تک مجھے بولنے کے قابل نہ چھوڑیں تو میں بھی تھوڑا خوش ہو جاؤں گا. ٹوٹی بازو والا مسکین. یزدان کی مانی خیزی پر سلوا کا بس نہ چلا, مکر ٹھوک کر بھاگ جاتی. اور اب جب بازو میں تھوڑی ہمت تھی تو سکی اسے آخر کیسے جانے دیتا. اس کے سارے اختیارات اپنی ہمت اور قوت تک سلب کرتے سلوا کی آتی جاتی سانس پر قہر ٹھا گیا تھا. آرام سے بیبی, مکھنا کو ہرٹ نہیں کرو. ٹیرس پر کھڑی لیزے دیکھ نیچے رہی تھی, جہاں باران آج سنڈے کے سبب مکھنا کے ساتھ فٹ بال کھیلنے میں مگن تھا. وہ ٹرینڈ بلابی باران کے ساتھ بال پاس کرنے پر اچھلتا ہوا دوڑ رہا تھا, جبکہ براق چڈون اسے کھیلتا دیکھ کر دھیما دھیما مسکرا کر شاباش دے رہے تھے. ساول اور نرمین ناشتہ کرتے ہی نکل گئے تھے, کیونکہ نرمین اسے اپنے فریگرنس اسٹور ساتھ لے جانا چاہ رہی تھی. مما میں بالکل نہیں کروں گا, یہ اتنا کیوٹ تو ہے. سوری مکھنا, آپ کو لگی تو نہیں. مکھنا کو ذرا سا اپنا شوز ہٹ ہونے پر باران اس کو گود میں پھر گیا. لیزے مسکرا کر پلٹی تو ٹیرس کے ڈور میں دوراب کو کھڑا دیکھے اس کے قریب چلی آئی. فجر کے بعد کہاں چلے گئے تھے. دور ساول بھائی تو کب سے آ گئے.
لیزا نے فکر مندی سے پوچھنے پر وہ مزید محبت سے اسے تکنے لگا۔ قبرستان نکل گیا تھا۔ بابا کے ارد گرد جتنی قبریں تھی سب پر پھول ڈالے، فاتحہ پڑھی۔ وہ مسکرا کر تائید میں سر ہلا کے، پر حیدر کی انسانیت سے لبریز نگاہوں نے اس کے گالوں میں حرارت برپا کی۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ تراب کیا بتاتا؟ دکھے دل اور ٹیسیں چھوڑتے اس جسم کو لیزے کی خوشبو یہاں کھینچ لائی ہے اور اب اپنا مرہم چاہتا تھا۔ تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ تراب کی نگاہیں کی حدت و توجہ محسوس کرتی وہ مضطرب سی ہاتھوں کو بڑھا کر تراب کے خوبصورت اور مضبوط ہاتھ تھامے حصار میں چلی آئی۔ مجھ میں کیا دیکھ رہے ہیں؟ لیزے کی آواز میں مہکتے تجسس کا عنصر شامل تھا۔ دراب نے اس کے دونوں ہاتھوں کو پکڑ کر انہیں اس کی پشت پر لاک کیا، جس سبب وہ چہرہ بہت قریب کیے ایک دوسرے کو فرصت سے تکنے میں محو ہوئے۔ اپنا آپ جو مجھے تمہارے بنا نظر نہیں آنا ممکن نہیں۔ تم اگر مجھے نہ کہتی تو میں اس سے پہلے اور آخری گلے لگنے سے محروم رہ جاتا لیزے۔ کل سمجھ نہیں آیا اس چیز کی تکلیف جسمانی اور قلبی تلے دبا تھا، لیکن آج کچھ دلاسے کی ڈوز پڑی ہے تو دکھائی دیا کہ تم نے میری زندگی کی راحت کا اصل سبب ہو۔ درد کے دائرے نے کئی بار وسعت پکڑی، پر وہ لیزے کے سبب آواز اور دل میں چھائی غمناکی پر بروقت و سہولت سے قابو پا گیا۔ آپ سے ہی ہوں میں حیدر، مجھے آپ کا سکون عزیز نہیں ہوگا؟ میرا بس چلتا تو آپ کے بابا کے بہت سے لمس دلواتی، اتنے کہ آپ کبھی یہ دوبارہ نہ کہہ پاتے کہ آپ دنیا کے بدقسمت بیٹے ہیں۔ لیکن پھر بھی ایک صحیح، اس کا آپ کو میسر آنا آپ سے زیادہ میری خوشی ہے۔ بس آپ اس ٹراما سے نکل آئیں، زندگی بہت خوبصورت ہے۔ اسے چند لمحے ڈھارس دیتے جملوں سے تکلیف کی چلچلادی دھوپ سے نکال کر سایہ دار لمس کی دنیا میں لائی، جہاں اس کے ٹھنڈے ہاتھوں میں دراب کے گرم ہاتھوں کی حدت جذب ہوئی۔ حرارت کا درجہ معتدل ہوا، وہ اسے محبت سے سنبھالے سب پر بازی لے گئی۔ کیا ہے ہمارا تعلق لیزے؟ کیوں تم ایک نارمل دوست، بیوی اور محبوبہ سے ہمیشہ اضافی لگی مجھے؟ جب تم سے الفت ہوئی تھی تب بھی حیران ہی تھا، آج جب ان جذبات کی شدت اپنے ہزاروں رخ بدل گئی تب بھی تمہارے ساتھ پر حیران ہوں۔ وہ اتنا ہلکان تھا کہ لیزے نے ہاتھوں کو دبا کر چھوڑتے اپنے ٹھنڈے گرم ہاتھ تراب کے رخساروں پر ٹکائے۔ یہ محبت ہی ہے جو ہماری سمجھ میں آتے عمریں لیتی ہے۔ وہ سادگی سے بات سمیٹ گئی۔ محبت ہوتی تو آزمائش کے گرد و غبار میں اٹکر ختم ہو جاتی، یہ تو ایک دوسرے کے وجود کے سانجے داری تھی۔ درد تمہیں ہوتا تھا، دکھتا میں تھا۔ تمہاری آنکھوں کے اب تک بہے سارے آنسو بنا کسی خیانت میرے دل کے ایک ذاتی سمندر میں کھلے ملے ہیں۔ میرے اہل دل بنا دیا تمہارے دردوں نے۔ مجھے کرب سنائی دیتا ہے اور درد دکھائی دیتا ہے۔ محبت نہیں ہے یہ بشکم، آج کل سخت جنون ہے تیرا۔ اس کے دونوں ہاتھوں کو چومتے ہوئے جسم میں اٹھتی ٹیس پر لڑکھڑایا تو لیزے اس کے اظہار کا لطف لیتی لیتی گھبرا کر اسے تھام گئی۔ دونوں مسکرائے، وہ دراب کے اتنے مضبوط ہو کر لڑکھڑانے پر اور حیدر اس کے نازک وجود کے باوجود تھامنے کی اجلت پر۔ ابھی بیڈ ریسٹ کرنا ہے آپ کو، کچھ ویک ہیں، آ جائیں، پتہ ہے نا کتنا ڈیپ کٹ ہے، آ جائیں۔ وہ اسی لیے روم کی طرف بڑھی جہاں پہلے ہی تکیے بیک گراؤنڈ سے لگا کر رکھے گئے تھے۔ تبھی دراب بھی بنا اعتراض بیٹھے اور لیزے کو اپنے سامنے پکڑ کر بٹھایا، اس کی گھوری کو چندہ اہمیت دیے بنا۔ حیدر آپ کو پتہ ہے آپ اداس ہیں، تب سے میرا سٹمک ڈسٹرب ہے، لگتا ہے آپ کی بیبی گرل آپ کی ابھی سے اداسی نہیں سہ سکتی۔ لیزے کی کیوٹ سی بات سنے دراب جو فرصت سے لیزے کو تکنے میں محبتا ہنسا، مطلب کچھ بھی، ابھی تو وہ جو بھی ہے ایک بال ہے لیزے، نہ اس میں جان ہے نہ کوئی فیلنگ۔ دراب کی وضاحت پر لیزے مسکرا کر اس کے گال پر پیار دیتی بازو گردن میں باندھ گئی۔ میں نے بس آپ کو ہنسانا تھا، تھوڑی بونگی لیزے چلے گی نا؟ وہ بازو کا ہاتھ ڈھیلا کرے ذرا پیچھے ہو کر بولی، دوڑے گی، مجھے اس کے آنے کا بہت انتظار ہے۔ دراب کے ارمان بھرے جواب پر وہ مزید فاصلہ سمیٹ گئی، مجھے بھی آپ کو ون پیکج میں بہن اور بیٹی دونوں دینے کا۔ حیدر آپ کو پتہ ہے آپ اداس ہو کر کیسے لگتے ہیں؟ اس کے سوال کی دلکشی پر دھیرے سے اس کے ماتھے پر جھک کر پیار کی مہر ثبت کرے پیچھے ہٹا۔ کیسا؟ وہ اس کے لمس میں ہی گم گئی تھی جواب کے لیے خود کو جھنجھوڑنا پڑا۔ ٹوٹی ہوئی آس جو بہت درد دیتی ہے۔ آپ اپنی ہر اداسی مجھے دے دیں، مجھے اب مزید ایک لمحہ بھی سوگ میں مبتلا نہیں چاہیے۔ وہ جیسے بھی تھے اب ان کا معاملہ ہمارے ہاتھ نہیں رہا۔ وہ اچھے باپ نہ صحیح، آپ ایک بہترین بیٹے ہیں۔ آپ نے اپنے ہاتھوں سے کی ہر غلطی کی تلافی کی، آپ کو مطمئن ہو جانا چاہیے۔ وہ ایسے کچھ بھی منوا سکتی تھی، لہجہ نرم پیار بھرا جو تھا۔ میں مطمئن ہوں، جب تم ساتھ ہوتی ہو میرے اطمینان کی شان ہی الگ ہوتی ہے اشکم۔ یہی مس کر رہی تھی ان ہونٹوں سے اشکم کی پکار۔ بتا دوں کیا؟ لیزے کو بے حد پیار سے پوچھتے دیکھ کر وہ مسکرا کر ٹیک لگاتا اسے اور نزدیک کھینچ کر چہرے پر جھکا گیا۔ کیا؟ وہ متجسس تھا۔ وہی جو کبھی نہیں کہا۔ لیزے کے مہربان آنکھوں میں دکھائی دیتے اپنا عکس کو بھی وہ مہربان دیکھے حسین مسکرایا۔ دراب نے ہاتھ کی پوروں سے اس کے چہرے کے دمکتے خد و خال مس کرتے اجازت دی۔ روحم
وہ اس کے روح سے جڑے حبیب کہنے پر دیوانگی کے حدوں تک مسکرایا۔ کون؟ میں؟ تراب کا خود کی جانب اشارہ کرنا لیزے کو ہنسا گیا۔ میں تو ہمیشہ سے اشکم ہوں آپ کی۔ آپ میرے لیے میری روح کا نور، میری زندگی کا سرور ہے۔ آپ کے ساتھ گزری زندگی سراسر رشک ہے، شرف ہے، خوش قسمتی ہے حیدر۔ بس آپ کو کبھی اداس نہ دیکھو۔ آپ میری زندگی میں آنے والے سب سے میٹھے انسان ہیں، بہت میٹھے، ان نے کہ آپ کے مٹھاس نے لیزے نور کی ذات، دل اور جسم کی ساری کڑواہٹ چھین لی۔ وہ دھیرے سے ملائم سرگوشیوں میں تراب حیدر جنون کی دنیا میں طلعتم برپا کر دی۔ پلیز تھوڑی مٹھاس واپس کر دو، میں خود کو تھوڑا کڑوا فیل ہو رہا ہوں۔ جامع سرور کی جانب اشارتاً نظریں جمائے تراب نے لمحے میں کیفیت اور ماحول کے فضول کو اپنی بے باک ٹون میں سے بدلا۔ سیریس ٹاک کر رہے تھے ہم، سیریس ٹاک کر رہے تھے حیدر۔ وہ آنکھیں نکالے گھوری۔ 2 منٹ کا پاس لے لو۔ تراب حیدر کی خواہش اور وہ صبر کرے ممکن ہی کب تھا۔ لیزے خود اس کے نرم گرم گرفت اور عافیت بخشے حصار میں منمہوش سا ہوئی۔ یہ پاس کافی خطرناک ہیں۔